جے کے اپ ڈیٹ کے ساتھ جڑے ہیں اس وقت مہراج الدین ملک، عام آدمی پارٹی چناب ویلی ڈسٹرکٹ انچارج۔ مہراج الدین، آپ بتائیں، یہ جو پنچایتی الیکشن آنے والے ہیں، اس کے بارے میں تھوڑا ہمیں جانکاری دیجیے۔ دیکھیے، جس طریقے سے اس وقت جموں کشمیر میں حالات بنے ہوئے ہیں، میونسپلٹی کے الیکشن ہوئے ہیں، اب آنے والے جو وقت کے اندر یہاں پنچایتی چناؤ آپ کو دیکھنے کو ملیں گے، پوری تیاریاں چل رہی ہیں، زوروں شوروں سے تیاریاں ہو رہی ہیں۔ کانگریس کے لوگ اس میں آ رہے ہیں، بھاجپا کے لوگ اس میں حصہ لے رہے ہیں، این سی کے لوگ بھی میونسپلٹی میں دیکھنے کو ملے، اب یہاں سے بھی کچھ انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ کھڑا ہونے کی تیاریاں کر رہے ہیں۔ تو اسی سلسلے میں عام آدمی پارٹی بھی جموں کشمیر کے کچھ حصوں میں، کچھ علاقوں میں جو ہے، جہاں جہاں تک آواز ہماری جاتی ہے، جہاں جہاں لوگ ہمارے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ پنچایتی چناؤ میں حصہ لے رہے ہیں۔ تو میں یہاں سے جموں کشمیر کی عوام کو ایک گزارش کرنا چاہوں گا کہ اگر عام آدمی پارٹی کو یہاں جموں کشمیر میں جاننا ہے تو ایک بہت بہتر موقع آپ لوگوں کے پاس ہے۔ جس طریقے سے ہم نے دلی میں 4 سال سے ہم کام کر رہے ہیں، آج بھی ہماری سرکار جو ہے اس وقت کام کر رہی ہے دلی کے اندر، ہم نے 40 سے زیادہ جو ایسی سکیمیں دلی میں لوگوں کو مہیا کروائی ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہوم ڈلیوری ہم نے کچھ مطلب دنیا کے اتہاس میں پہلی بار ایسا دیکھنے کو ملا ہے۔ اسی طریقے سے کیونکہ اگر آنے والے آگے اسمبلی کے چناؤ بھی ہیں، ایم پی کے چناؤ بھی ہیں، یہاں اس وقت لوگوں کی سوچ جو ہے وقت وقت کے ساتھ بدلی جاتی ہے۔ جب ایم پی کے چناؤ ہوتے ہیں تو ہندوستان کی سیاست کرنے پہ لوگوں کو مجبور کیا جاتا ہے، اور جب بات آتی ہے اسمبلی کی تو پورے جموں کشمیر کے چناؤ پر بات کرنے کو لوگوں کو اکسایا جاتا ہے، کسی کو مذہب کے نام پر، کسی کو اور کسی فرقے کے نام پر۔ تو ان حالات کو دیکھا جاتا ہے، اور آج بھی میں دیکھ رہا ہوں جس طریقے سے آج پنچایتی چناؤ آ رہے ہیں، جو ورکرس ہیں چاہے وہ کانگریس کے ہوں یا بھاجپا کے ورکرس ہوں، لوگوں کو اکسایا جا رہا ہے۔ تو میں چاہتا ہوں کہ جموں کشمیر کی عوام، اگر عام آدمی پارٹی کا مستقبل دیکھنا چاہتی ہے، اپنا مستقبل دیکھنا چاہتے ہیں یہ لوگ، تو عام آدمی پارٹی کو پنچایتی چناؤ میں جتا کر ان لوگوں کو بہتر زندگی دینے کا وعدہ کرتی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا، آپ کے مادھیم سے، آپ کے چینل سے جے کے اپ ڈیٹ کا میں شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، کیونکہ یہ ہر خبر جو ہے، عوام کی خبر جو ہے، لوگوں تک پہنچانے کا کام کرتی ہے۔ اور اسی اپ ڈیٹ کے ساتھ میں آج ان لوگوں کو بتانا چاہوں گا کہ 2 سال کا وقت ہے یا 1 سال کا وقت ہے چناؤ کا، تو میں چاہتا ہوں جس بھی پنچایت میں عام آدمی پارٹی کے لوگ جیتیں گے، میں لوگوں کو یقین دلانا چاہوں گا جس پنچایت سے عام آدمی پارٹی کی جیت ہوگی، اور اس پنچایت کے لیے ہم نے ایک مینیفیسٹو بنا کے رکھا ہے، اور اس مینیفیسٹو میں ہم نے یہ صاف ظاہر کیا ہے کہ آنے والے وقت میں جس وقت بھی پنچایتی چناؤ جو ہے ختم ہوں گے، یہاں پر پنچایتی راج شروع ہو جائے گا، تو اس وقت جو ہم نے مینیفیسٹو اس وقت کا بنایا ہے کہ ہم لوگوں کے سامنے جو ہے پورا ڈسپلے کاموں کو کیا جائے گا، جو کام جب ورک ڈن ہوگا اور اس کے بعد بھی ان کو ڈسپلے کیا جائے گا۔ 2 سال کا وقت میں مانگتا ہوں یہاں جموں کشمیر کے لوگوں کو، عام آدمی پارٹی کو موقع دیا جائے یہاں جموں کشمیر کے اندر پنچایتی چناؤ میں، اور ان کو ایک بہتر زندگی دیکھنے کو ملے گی، اور غریب کو اس کا حق اس کے گھر تک پہنچانا یہ عام آدمی پارٹی کا کام ہے۔ اگر اس میں فیل ہو جائیں گے تو آنے والے جو بھی اسمبلی کے چناؤ ہوں یا ایم پی کے چناؤ ہوں، تو اس میں عام آدمی پارٹی جو ہے حصہ نہیں لے گی۔ اگر یہاں سے جیت کر ہم لوگوں کے کچھ نہیں کام کر پائیں گے، تو مجھے یقین ہے کہ اس کے بعد ہمیں سیاست سے جو ہے مطلب کنارہ کشی اختیار کر لیں گے۔ کیا آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ ابھی تک کتنے لوگ جڑ چکے ہیں عام آدمی پارٹی کے ساتھ؟ جس طریقے سے یہاں میں کہوں گا کہ جڑیں جو ہیں یہاں اس وقت کانگریس کی مضبوط ہیں، بھاجپا کی مضبوط ہیں، کیونکہ یہ لوگوں کا ذہن جو ہے ڈائیورٹ کرنے میں کافی ماہر ہیں۔ تو کہیں نہ کہیں لوگوں کو سمجھانا، جموں کشمیر کی عوام کو سمجھانا، ان تک پہنچنا، یہ ایک بہت بڑی چنوتی ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ اگر اس میڈیا سے، سوشل میڈیا سے کہیں نہ کہیں کسی بھی لوگ کہیں تک بھی بات پہنچ جاتی ہے، تو جو بھی انٹرسٹڈ لوگ ہیں جن کو دبایا جاتا ہے، آج آپ دیکھیں گے کہ انہی لوگوں کو پھر سے اقتدار سنبھالنے کی بات کی جاتی ہے۔ عام آدمی پارٹی ان لوگوں کو یہاں موقع دے رہی ہے جو لوگ حقیقتاً بدلاؤ چاہتے ہیں، چینج چاہتے ہیں، ان لوگوں کو ہم عام آدمی پارٹی جو ہے موقع دے گی چناؤ لڑنے کا، اور اس بھرشٹ سسٹم کو صاف کرنے کے لیے عام آدمی پارٹی سے بہتر پارٹی یہاں ہندوستان میں آپ کو کہیں دیکھنے کو نہیں ملے گی۔ شکریہ جے کے اپ ڈیٹ کے ساتھ جڑنے کے لیے۔